बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया में इस वक्त जहाँ हजारों करोड़ों लोग भूख का शिकार है, बुनियादी ज़रूरियात से महरूम है, वहाँ मेरे सामने NFT नाउ की वेबसाइट है जिसमें एक्सपेंसिव और फेमस NFTs $1 मिलियन बिलियन डॉलर्स में फरोख्त हो रही हैं। हमें देखें कि सबसे पहला जो ट्वीट हुआ था, उसके जो को फाउंडर ने शेयर की पिक्चर, उस पर फॉर्ब्स वगैरह की रिपोर्ट्स भी हैं कि वो क्या थी, वो NFT क्या थी। वो NFT, उसको हम ये भी नहीं कह सकते कि वो ट्वीट का पूरा मिल्कियत है, क्योंकि वो ट्वीट आप जाकर वैसे भी एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन वो जो है $2.9 मिलियन में फरोख्त हुई। बीबल की तस्वीर का जो मजमुआ था 19 अरब रुपए में फरोख्त हुआ। तो एक दुनिया ये भी है NFT की। तो आज हम ये देखते हैं कि NFT क्या होती है। इसको तो हम नहीं ज़्यादा डिस्कस करेंगे, बिकॉज मैं अपने ऑडियंस से उम्मीद करता हूँ कि NFTs को वो अच्छी तरह जानते होंगे, नॉन फंजिबल टोकन्स क्या होते हैं। दरहकीकत अगर इसको हम एनालाइज करें तो ये भी गलत फहमी है। ये खुद अपनी जात में कोई एसेट या खुद अपनी जात में कोई माल नहीं है, बल्कि ये डिजिटल या फिजिकल एसेट्स की नुमाइंदगी करता है, रिप्रेजेंट करता है। अब वो एसेट कोई चीज भी हो सकती है, या कोई लाइसेंस भी हो सकता है, कोई फर्जी किरदार भी हो सकता है, उसकी नुमाइंदगी भी हो सकती है, कोई म्यूजिक की नुमाइंदगी भी हो सकती है, कोई भी चीज हो सकती है, कोई मेटावर्स में कोई पोजीशन है उसकी भी नुमाइंदगी हो सकती है। तो इन सब की नुमाइंदगी जिस चीज से हम करते हैं, क्योंकि ये यूनिक कोड के जरिए होता है और यूनिक इसकी रिप्रेजेंटेशन होती है, तो उसको हम नॉन फंजिबल यानी इररिप्लेसेबल या हम कहेंगे यूनिक चीज होती है, इसलिए हम इसको नॉन फंजिबल टोकन कहते हैं। और ये चूंकि ब्लॉकचेन पर होती है, डिसेंट्रलाइज लेजर पर होती है, और इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी आ जाती है, इसमें हुकूमती कंट्रोल कम हो जाता है, तो इस लिहाज से लोग इस पे बहुत ज्यादा बाइंग सेलिंग कर रहे हैं। तो देखिए, जब भी कोई नई चीज आती है तो हमारे यहाँ अजीब तस्वुर ये होता है कि लोग कहते हैं कि भाई नई चीज आई है तो मुफ्तियाने कराम तो उसको नाजायज ही कहेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत सारी चीजें तो इस्लाम ही लेके आया आपके पास। आप देखें कि बहुत सारे फाइनेंस के, मेरा ताल्लुक जो फाइनेंस है, तो आप देखें मुजारबा, मुशारका, मुराबा, ये कौन गोला लेके आया था? ये तो मुसलमान ही लेके आया। बहुत सारी जो है इजादात मुसलमानों ने की हैं, तो उनके पीछे आप देखेंगे बहुत सारे शरिया स्कॉलर्स थे उस दौर के जो इजादात लेके आए। आज भी बहुत सारी फाइनेंस में और मेडिकल साइंस में नई नई प्रोडक्ट्स आ रही है, नई नई इजादात हो रही है, तो उनके पीछे भी शरिया की गाइडलाइंस हैं। तो NFT को भी हम देखते हैं कि इसके जायज मकासद भी हो सकते हैं, इसके नाजायज मकासद भी हो सकते हैं, और इसके जो शरिया गाइडलाइंस में भी आपके सामने अर्ज करूंगा, ये एक बेहतरीन NFT होने का मॉडल है। यानी अगर आपने इंसानियत के मफाद में फंजिबल टू नॉन फंजिबल टोकन्स को खरीदो फरोख्त करना है, तो इसका तरीकाकार ये होना चाहिए। यानी हम ये नहीं कह रहे कि जायज तरीका ये है, बल्कि चूंकि हमारा बिलीफ है कि इस्लाम एक बेहतरीन निजाम जिंदगी, निजाम मईशत देता है, तो हम ये कह रहे हैं कि इस्लाम जो एनालिसिस कर रहा है, इस्लाम जो कंडीशंस बता रहा है NFT के लिए, वही एक इंसानियत के मफाद में बेहतरीन NFT हो सकती है। तो सबसे पहली बात है कि इंटेंशन, आमाल का दारोमदार नियत पे। अगर आप सिर्फ और सिर्फ जो है ना अपनी इकोनॉमिक स्टेटस को बयान करने के लिए एक बहुत महंगी NFT खरीद रहे हैं, या अगर आप जो है वो सिर्फ जिसके पीछे कोई मनफियत मकसूदा भी नहीं है, यानी उसके पीछे आपको कोई हम कहेंगे ना कि जेन्युइन या कोई रीजनेबल कोई वैल्यू नहीं है, और आप उसको हासिल करना चाह रहे हैं, तो इस्लाम उसको भी मना करता है। पहले तो हमें देखना है कि वो चीज क्या है और उसका पीछे का पर्पस क्या है, इंटेंशन क्या है। अगर वो चीज को जायज है, यानी अगर म्यूजिक नहीं है उसके पीछे, वो कोई जो है नाजायज तस्वीर का लाइसेंस नहीं है, वो नाजायज गेम्स का कोई लाइसेंस नहीं है, तो अगर वो जायज चीज की नुमाइंदगी कर रहा है, यानी हमने ये बात भी की ना कि NFT जो है वो खुद माल नहीं है, बल्कि वो किसी माल या किसी एसेट की नुमाइंदगी कर रहा है। तो जैसा वो एसेट है वैसे उसके अहकाम होंगे। तो सबसे पहले हम देखें कि वो चीज जायज हो। ये भी गलत फहमी, लोग कहते हैं भाई तस्वीर तो जो NFT पे बनी हुई है वो तो जायज है। नहीं, वो जायज होने के साथ साथ जिस चीज को वो रिप्रेजेंट कर रहा है पीछे, अगर वो जो है कहते कोई असासा है, हिस्सी असासा है, कोई प्लॉट है, या कोई जो है वो फिजिकल एसेट है या डिजिटल एसेट है, कोई ट्वीट है, या कोई जो है वो आपकी कोई तस्वीर है, या कोई फाइल है, कोई भी रिकॉर्ड है, कोई लेजर है जिसकी वो नुमाइंदगी कर रहा है, तो वो जायज होना चाहिए, सबसे पहली बात। फिर उसके बाद हम दूसरी चीज ये देखते हैं, हमारे सामने दारुल उलूम कराची का भी
فتویٰ اس پہ ماشاءاللہ آیا ہے کہ وہ شرن مال ہو اور اس چیز سے نفع اٹھانا ممکن بھی ہو، یعنی کوئی بے فائدہ چیز نہ ہو. پہلی بات تو ہمارے سامنے آ گئی. ورنہ عمومی طور پر مائل ظاہر کر کے اس کو سٹہ بازی میں استعمال کرنا، یعنی ایک بے فائدہ چیز کو مال بنا کے پیش کرنا اور اس کے ذریعے فالز اس میں ڈیمانڈ کریٹ کرنا اور اس کے ذریعے صرف اور صرف پیسوں کی لین دین کو جسٹیفائی کرنا، یہ اسلام میں پسندیدہ بھی نہیں ہے، جائز بھی نہیں ہے اور اسراف بھی جائز نہیں ہے. تو اس لحاظ سے ہم نے دیکھا کہ اگر کوئی مال بھی ہو اور اس سے نفع اٹھانا ممکن بھی ہو. پھر دوسری بات یہ کہ NFT ایسی چیز کی ہو جس کو دیکھنا سننا استعمال کرنا جائز ہو، مثلا میوزک، نامحرم کی تصاویر وغیرہ نہ ہو. اور جب اس کو ہم خرید و فروخت پہ لے کے آ گئے تو آپ کو معلوم ہوگا اسلام میں لا آف کانٹریکٹ ہے. ہم جب بھی کوئی مال کی خرید و فروخت کرتے ہیں تو ہم یہ بات کرتے ہیں کہ اس کا اثاثے کی ملکیت بھی آپ کی ہو اور اس پہ قبضہ بھی آپ کا ہو. تو اب جو NFT ہے اس کا جو پورا میکینزم ہے اس کے مطابق آپ کے پاس اس کی ملکیت بھی ہو جس اثاثے کو وہ نمائندگی کر رہا ہے اور اس پہ قبضہ بھی ہو اور آپ کے پاس اس کے سارے رائٹس بھی آ جائیں. اب اس میں دیکھا جائے گا کہ ایک چیز کی بہت ساری NFTs ہوتی ہیں تو اس کے رائٹس کیسا ہیں. کیا اس کو ہم ایسا سمجھیں گے کہ میرے پاس بھی ڈاؤن لوڈنگ کا رائٹ ہے اور اس کے پاس بھی ڈاؤن لوڈنگ کا رائٹس ہے؟ لیکن جو بھی فائنینشیل میکینزم ہو اس کے مطابق ہمارے پاس اس کی ملکیت اور قبضہ آ جائے اور اس کے تمام حقوق ہماری طرف منتقل ہو جائے تو ہم یہ کہیں گے کہ اس NFT کی ہمارے پاس ملکیت آ گئی ہے. پھر اس کے بعد ہم یہ دیکھیں گے کہ NFT کی جو ڈیلنگ ہوتی ہے وہ زیادہ تر کرپٹوز پہ ہوتی ہے. یہ تو ٹھیک ہے کہ رجسٹرڈ جو ہے اور اس کو ٹوکن رجسٹرڈ بلاک چین پہ ہوتا ہے. بلاک چین تو جائز ہے لیکن NFT جو بلاک چین پہ بنتی ہے اس کی جو ڈیلنگ اور سیل ہے، اس کی جو آگے سیلنگ ہے وہ کرپٹو کے ذریعے زیادہ تر ہو رہی ہے. تو کرپٹو کے اوپر چونکہ مجموعی طور پر میجورٹی آف شریعہ اسکالرز اس کے طریقہ کار سے مطمئن نہیں ہے اور اس پہ ڈیلنگ کرنے کا مشورہ نہیں دیتے اور اس کو جائز نہیں تصور کرتے. خاص طور پر پاکستان کے جو بڑے بڑے دارالفتہ ہیں ان کی طرف سے اس کے ناجائز ہونے کا ابھی تک فتویٰ آیا ہوا ہے. تو اس لیے اگر کرپٹو پہ ڈیلنگ کی جائے تو وہ ناجائز ہے، لیکن کرپٹو کے علاوہ جو ڈیجیٹل کرنسیز ہیں یا ہمارے پاس فزیکل کرنسیز ہیں، کیونکہ اب آپ NFT کو ڈیبٹ کارڈ اور کریڈٹ کارڈ سے بھی پرچیز کر سکتے ہیں ہماری معلومات کے مطابق، تو اس کے ذریعے ڈیلنگ کی جائے تو جائز ہے. ایک اور بڑا ایلیمنٹ یہ ہے کہ اس پر یہ ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ ایک مسلمان جو ہوتا ہے وہ لیگلی بھی باؤنڈ ہوتا ہے کہ اس کو کہا گیا کہ ملکی قوانین جو کہ مفاد عامہ میں ہوتے ہیں ان کا خیال رکھا جائے، تو قانونی طور پر کوئی پابندی نہیں ہونی چاہیے اس کے خرید و فروخت کے اوپر. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ NFT کا خرید و فروخت کا معاملہ شرعی اصولوں کے مطابق اگر ہو اور اس میں شریعہ کے جو لا آف سیل ہے اس کا خیال رکھا جائے تو اس میں اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. بلکہ جو لوگ ہمارے خاص طور پہ یوتھ ہے، میں ان کو میسج دینا چاہوں گا جو NFT میں ڈیلنگ کر رہی ہیں، ان کو اس پہ چاہیے کہ اس پر شریعہ کو سمجھیں اور اس کے مطابق ڈیلنگ کا ایک میکینزم بنائیں اور ایک رول ماڈل بنیں تاکہ لوگوں کو معلوم ہو کہ اس طرح کی نئی ٹیکنالوجی کے اندر بھی ہم شریعہ کے مطابق کام کر سکتے ہیں اور یہ تصور چلا جائے کہ ہر نئی چیز کو شریعہ منع کر دی ہے. آپ ہیں جو اس تصور کو ختم کر سکتے ہیں. اس کے اوپر ماشاءاللہ ہمارے ایک دوست ہیں مفتی معاذ صاحب، انہوں نے البلاغ کے اوپر ایک اس میں ماہنامہ البلاغ دارالعلوم کراچی کا نمائندہ رسالہ، اس کے اوپر ایک پورا تفصیلی مضمون بھی لکھا ہے، اس کو بھی پڑھیں اور اس کے مطابق دیکھیں کہ ہم جو بھی نئی ٹیکنالوجی آئے پہلے ہم اس کو شریعہ کے مطابق کریں اور اس کے مطابق ہم اس کے خرید و فروخت میں آئیں. ورنہ ایسا نہ ہو کہ ہم کرنے کے بعد جب ہم کسی سے پوچھیں گے اور ہم ناجائز طریقے سے کر چکے ہوں گے پھر ہمیں فتویٰ آئے گا کہ آپ نے غلط طریقے سے کام کیا ہے، تو پھر وہ ہمیں ہوتا ہے کہ اسلام تو ہر چیز سے منع کر رہا ہے، یہ مفتیان کرام تو ہر چیز سے ہمیں روک رہے ہیں. اور دوسرا یہ کہ اگر ہم آج اس کو شریعہ کے مطابق کرنے کا میکینزم بنائیں گے تو ہم دوسروں کے لیے بھی راستہ کھولیں گے جو اس شریعت کے مطابق چلیں گے تو ان کا ثواب بھی ہمیں ملے گا. اور اگر کہیں پہ ہمیں لگ رہا ہے کہ NFT کے اندر عمل کرنے میں یہ جو شرائط بیان کی گئی ہیں یہ قابل عمل نہیں ہے تو اس کو ڈسکس کریں. ہم مستند ماہرین افتاء اور مفتیان کرام جو مالی معاملات میں بھی تجربہ رکھتے ہیں ان کے پاس جائیں، ان کے پاس پورا میکینزم پیش کریں اور اس میں جو گراؤنڈ ریئلٹیز میں مسائل پیش آ رہے ہیں ان کو ہم ان کے سامنے رکھیں. جب ہم ان کے سامنے رکھیں گے تو یقیناً وے آؤٹ آئے گا اور جب وے آؤٹ آئے گا تو یہ اسٹرکچر اور زیادہ شریعہ کمپلائنٹ ہو جائے گا. تو اس امید کے ساتھ کہ آپ اس میں اپنا کردار ادا کریں گے اور NFT کی شریعہ کمپلائنس کو سمجھیں گے. السلام علیکم.